امریک الشیطان الاکبر. یہ ایک راش کی آواز ہے جو نو ٹو امریکہ کہہ رہا ہے. گلہ گلہ امریکہ، گلہ گلہ امریکہ. یہی وہ راشٹر ہے جو 16 سال سے امریکی سین اپستیتی سے تنگ آ چکا ہے. احنا رید بلد حکمون العراقیین و بلد صاحب سیادہ. ہم ایسا دیش چاہتے ہیں جس کا سنچالن سوئم عراقی کریں، ہماری سمپربھوتا ہو. امریکیوں نے سوچا کہ وہ عراق کے مالک ہیں، آج ہم نے انہیں بتا دیا کہ انہیں ہماری دھرتی سے بنا کسی شرط سے نکلنا ہوگا. لا اسرائیل کلا کلا امریکہ. ملین مارچ میں جنتا کی واپک اپستھتی، پرتیرودھ کے شہیدوں وشیش کر جنرل قاسم سلیمانی اور ابو مہدی المہندس کے خون کا انتقام کہا جا سکتا ہے. مظاہرات ملیونی ضد الاحتلال الامریکی، احنا ضد الاحتلال الامریکی فی داخل العراق. ہم عراق میں اتگرہنکاری سینکوں کی اپستھتی کے ویرودھی ہیں. ہم سوتنتر راشٹر ہیں اور کبھی بھی اپمان سویکار نہیں کریں گے. امریکیوں نے ہمارے دیش میں مدبھید پھیلا دیا ہے اور اب امریکہ کو اس مدبھید کا ہر جانا دینا ہی ہوگا. امریکیوں کے انمانوں کے وپریت عراقی جنتا کا ہر ورگ ملین مارچ میں اپستھت ہوا. سنة و مسیح و شیعة و جمیع الطوائف العراقية حضروا اليوم. امریکیوں نے اس ملین مارچ پر پردہ ڈالنے کے لیے بہت ادھک پرچار کیا اور پروپیگنڈا کیا تاکہ دنیا والوں تک غلط سندیش پہنچائے کہ عراقی جنتا اپنے دیش میں امریکی سینکوں کی اپستھتی کو جاری رکھنا چاہتی ہے. لیکن واستوکتا نے بتا دیا کہ عراقیوں نے اس ملین مارچ میں امریکہ اور برا چاہنے والوں کو زبردست تماچا رسید کر دیا ہے. اس ملین مارچ کو دیکھیں جس کو کیمرے کا لینس بھی کور نہیں کر پا رہا ہے. یہ خود ہی دنیا کے لیے عراقی راشٹر کی اور سے ایک بڑا سندیش ہے کہ ہم اپنے دیش میں اتگرہنکاری امریکی سینکوں کی اپستھتی کے ویروتھی ہیں. اپنا منشور ہم نوکر زہرا صاحب اللہ کے ہے مشہور. حیات بن نزلہ، حیات بن نزلہ، حیات بن نزلہ، حیات بن نزلہ. ہم حق کے قائل ہیں، حق بات کرتے ہیں، حالات ہوں جیسے بھی ہم لوگ نہ ڈرتے ہیں. یہ درس ملا ہم کو حیدر کے گھرانے سے، ہم ان کی مودت میں خوش ہو کے مرتے ہیں. ہم سے ہے دور اپنا منشور، ہم نوکر زہرا صاحب اللہ کے ہے مشہور. حیات بن نزلہ، حیات بن نزلہ، حیات بن نزلہ.